کہ قرآن کریم ایک جگہ فرماتا ہے کہ اے نبی آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے تم مردہ انسانوں کو نہیں سنا پاؤ گے جو مر گیا اسے کیا سنائی دے گا یہ جو مادہ پرست ہیں یہ جو دنیا کے مستقبل ہیں یہ اپنی طاقت کے نشے میں مر جاتے ہیں ان کو کسی کی آواز سنائی نہیں دیتی ہے اب اگر میں چند جملے آپ کی خدمت میں عرض کروں یہ جو ہم بول رہے ہیں یہ کیوں بول رہے ہیں ہمیں اس سے کیا عراق کے اندر ہو رہا ہے یا ایران کے اندر ہو رہا ہے لبنان کے اندر ہو رہا ہے مثلا کوئی کہے گا ہمیں کہ ہم تو نیوٹرل ہیں ہم تو بے طرف ہیں ایک بات تو یہ کہ اسلام بے طرفی نہیں پہچانتا اسلام میں بے طرفی کا کوئی نظام نہیں ہے اگر اللہ اور اس کا رسول کسی سے ٹکرا رہے ہیں تو کیا کوئی کہہ سکتا ہے میں بے طرف ہوں کون سی بے طرفی ہے اسلام کے اندر اگر خدا اور اس کا رسول ٹکرا رہے ہیں یا آپ اللہ اور اس کے رسول کا ساتھ دے رہے ہیں یا آپ کفر کا ساتھ دے رہے ہیں بے طرفی کیا معنی رکھتی ہے دوسرا معنی پھر اس خدا نے متعال نے جو رسول کے ذریعے سے ارشاد فرمایا اللہ کے رسول نے کہا کہ مسلمان وہ ہے جو دوسرے مسلمان کی پرواہ کرے جو شب و روز گزارے من اصبح ولم یحتم بامور المسلم فلیس بمسلم جو زندگی گزارتا رہے دوسرے مسلمانوں کی کوئی پرواہ نہ کرے مسلمان نہیں ہے ابھی آج میں آپ سے پوچھتا ہوں فرض فرمائیے آپ اور میں کراچی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر اگر میں اور آپ اس وقت ہلا نجف کے اندر ہوتے کربلا کے اندر ہوتے جہاں ہر روز بم دھماکہ ہو رہا ہے ہر روز وہاں پر اہل بیت کے چاہنے والوں کی تشدد ہوئی ہوئی ڈیڈ باڈیز مل رہی ہیں کیا ہو سکتا تھا ہم کہتے ہیں ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے اگر یہاں پر ایک چوتھائی لوگ آدھے لوگ ایک چوتھائی لوگ وہ بیٹھے ہوتے کہ جن کے اعزاء اقربا امریکی ظلم کا نشانہ بنے ہوئے ہیں عراق کے اندر جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ان کی ڈیڈ باڈیز مل رہی ہیں تو کیا مجھ جیسے بولنے والا یہ کہہ سکتا تھا ہمارا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے مجھے بولنا پڑتا یعنی اگر میں عراق کے اندر بیٹھا ہوتا تو مجھے کچھ نہ کچھ بولنا پڑتا ان لوگوں کی خاطر جو وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں جن کے اعزاء اور اقربا پس گئے اس ظلم کے نتیجے میں کیا میں یہ سمجھوں کہ چند کلومیٹر دور ہونے کی وجہ سے میری شرعی ذمہ داری بدل جائے گی کیا میں یہ سمجھوں کہ مصنوعی ملکوں کو جو بنا دیا استکبار نے ان مصنوعی جغرافیائی سرحدوں کی وجہ سے میری شرعی ذمہ داری ختم ہو گئی چونکہ میرا پاسپورٹ عراقی نہیں ہے میرا آئیڈینٹی کارڈ عراقی نہیں ہے تو مجھے عراق کے مسائل کے اوپر نہیں سوچنا مجھے لبنان کے مسائل پر نہیں سوچنا مجھے ایران کے مسائل پر نہیں سوچنا کس نے یہ وہم دیا ہے ہمیں ہم جانتے ہیں یہ مصنوعی سرحدیں خود انہیں مغربی ممالک نے بنائی ہیں آج سے 100 سال پہلے ان سرحدوں کا کوئی وجود نہیں تھا جو ان کو انہوں نے آج ہمیں تقسیم در تقسیم کر کے یہاں پہنچا دیا انہوں نے کیا ہی اسی خاطر ہے کہ پاکستانی علیحدہ ہو جائے انڈونیشین علیحدہ ہو جائے ملائیشین علیحدہ ہو جائے پھر اردن والا علیحدہ دنیا بسا لے یمن والا علیحدہ دنیا بسائے مصر والا علیحدہ چلا جائے بعد میں چند فلسطینی رہ جائے ان کے اوپر قبضہ کر لیا جائے سیرینز پہ قبضہ کر لیا جائے ایرانیوں پہ آہستہ آہستہ پورا دنیا اسلام قبضے میں آ جائے گا اور سب اپنے خاموش بیٹھے رہیں گے یہ وہ فکر نہیں ہے جو ہمیں اہل بیت سے ملی ہے یہ وہ فکر نہیں ہے جو ہمیں خاندان اہل بیت سے ملی ہے خاندان اہل بیت کا نعرہ کیا ہے مجھے کہ اگر دنیا اسلام کے کسی ذرے کے اوپر بھی مصیبت آئے گی ہم ذمہ دار ہیں ہم ذمہ دار ہیں ہمارا معاملہ ہے یہ اور وہ تو چھوڑ دیجئے ذرے پہ بات آنا تو دور کی بات ہے اب تو معاملہ اس جگہ کا ہے جس کو ہم دنیا کی مقدس ترین جگہ سمجھتے ہیں معاملہ کربلا اور نجف کا ہے معاملہ ان مقدس مقامات کا ہے جن کے جن سے بڑھ کر مقدس جگہیں ہمارے پاس کوئی نہیں ہے جن کے احترام میں یہ آپ زیارت کس کی طرف کر رہے ہیں آپ کن قبور مقدسہ کی طرف رک کر کر کے زیارتیں کر رہے ہیں یہ ان جگہوں کا معاملہ ہے اگر کل ہمارے سامنے کوئی آدمی آتا اور ہم سے یہ کہتا تھا کہ میں نجف کا رہنے والا ہوں میں کربلا کا رہنے والا ہوں میں مصیبت پہ ہوں میرا ساتھ دو صاحب کربلا اور نجف کے نام پر تو ہم سوچتے تھے کہ صرف اسی وجہ سے اس کا ساتھ دے دو کہ کربلا کا رہنے والا ہے اس کا پیٹ بھر دو اگر یہ بھوکا ہے اس کے سفر کے لوازمات پورے کر دو اگر یہ غریب الوطن ہے اگر ایسا ہے اب اپنے آپ سے پوچھے گا وہاں لوگ مر رہے ہیں وہاں لوگ جانے دے رہے ہیں ہم کیوں نہ بولیں کہ یہ ظلم ہو رہا ہے اس خاطر میں کہوں گا کہ بولنا پڑے گا ہمیں اس خاطر کہوں گا کہ ہمیں آگے بڑھ کے کچھ نہ کچھ کہنا پڑے گا ظالموں کو کہ اس طرح ظلم مت کرو ہماری قوم کے اوپر اور پھر میں آؤں گا کہ آپ واپس آئیے اہل بیت کی تعلیمات پہ غور فرمائیے امیر المومنین نے اپنے آخری لمحات میں
دو اماموں کو طلب فرمایا اپنے فرزندوں کو جب دونوں تشریف لے آئے تو فرمایا اے حسن اے حسین میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا اے حسن حسین ظالم کے دشمن بن جاؤ مظلوم کے مددگار بن جاؤ ظالم کے دشمن بنو آج میں آپ کو صرف چھوٹی سی ایک بات عرض کرنا چاہوں گا مجھے کہ اگر کوئی یہ سوچے کہ ہمیں نہیں کہنا چاہیے اس طرح مجھے صرف ایک بات بتائیے اگر آج امیر المومنین دنیا میں ہوتے تو امریکہ کا مقابلہ کرتے یا نہ کرتے یہ مومنوں کے سروں کو کچل رہا ہوتا تو امیر المومنین کیا کہتے کہ میں اپنے گھر میں بیٹھوں گا امیر المومنین تو معافیا کو قبول نہیں کیا جس نے اتنا ظلم نہیں کیا تھا جتنا امریکہ نے ظلم کیا امریکہ نے معاویہ کے لیے انہوں نے فرمایا میں ایک دن اس ظالم کو قبول نہیں کروں گا امیر المومنین کو سمجھانے والوں نے سمجھایا کہ آپ کی اولاد خطرے میں پڑ جائے گی آپ کی اپنی جان خطرے میں پڑ جائے گی آپ کی اولاد سے بدلہ لے گی یہ بنی امیہ ظالم قوم پہلے سے مشہور تھی پہلے سے لوگ جانتے تھے کہ بنی امیہ وحشی قوم ہے یہ درندے ہیں یہ جب ظلم کرنے پہ آتے ہیں تو پھر کسی کو کچھ نہیں دیکھتے ہمارے سامنے کتنی نشانیاں موجود تھیں جب معاویہ کے ساتھ ایک جنگ ہوئی اور اس نے پانی پہ قبضہ کیا امیر المومنین نے للکارا اپنے لشکر کو کہا دیکھو تمہارے سامنے دو راستے ہیں یا تو عزت سے لڑو شجاعت سے لڑو پانی پہ قبضہ کر لو پانی پی لو زندگی تمہیں مل جائے گی اور اگر یہ نہیں کر سکتے تو پھر تم پیاس سے مر جاؤ گے یہ تمہارا دشمن تمہیں پانی نہیں دے گا امیر المومنین کا لشکر کھڑا ہوا اس نے تکبیر لگائی اور اس کے بعد جو حملہ کیا تو پانی کے اوپر قبضہ کر لیا سب جانتے تھے کہ یہ دشمن اتنا پست دشمن ہے کہ پانی نہیں دیتا ہے امیر المومنین کے ساتھیوں نے کہا کہ اے علی اب ہم ان کے اوپر پانی بند کریں گے انہوں نے فرمایا یہ ہماری سیرت نہیں ہے